السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لا الہ الا اللہ کی اہمیت اور اللہ کی طرف بلانا بہت اہم کلپ تمام دوست دیکھے دنیا بھر کے انسانوں اس لا الہ الا اللہ کو اپنی حقیقت کے ساتھ کہہ لو الہ الا اللہ کو اخلاص کے ساتھ کہہ لو تو دنیا اور آخرت کی کامیابییں تمہیں مل جائیں گی اللہ کا رسول یہ دعوت دے رہا ہے فرمائے کہ جو لا الہ الا اللہ من قال لا الہ الا اللہ بقلبہ دخل الجنہ کہ جو اخلاص کے ساتھ اللہ اور اپنے درمیان معاملے کو صحیح کرتے ہوئے لا الہ الا اللہ کہہ دے گا تو وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا وما اخلاص یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول اس کا اخلاص کیا ہے کہ یہ کلمہ کہنے کے بعد کہنے والے کو اللہ کی تمام نافرمانیوں سے روک دے تو اللہ کے رسول یہ پیغام لے کر آئے اور تئیس سال محنت آپ نے کی جب آپ آئے اپنے گھر میں اے خدیجہ اب آرام کے اور سونے کے دن گئے اب تو بہت بڑی ذمہ داری مجھے مل گئی ہے اور میں نے سارے انسانوں کو دعوت دینی ہے اور میں نے اللہ کی طرف بلانا ہے کون میری دعوت کو قبول کرے گا خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول انت اول و میت سب سے پہلے آپ مجھے دعوت دے رہے ہیں وانا اول و میت جی اور سب سے پہلے میں آپ کی اس دعوت کو قبول کرتی ہوں تو تیئیس سال کی ایسی مبارک محنت اللہ نے ایسی برکت دی کہ اب اللہ نے اپنا دین بھی مکمل کر دیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تیئیس سال کی محنت میں ایک امت کا مجموعہ تیار کر دیا کہ جن کی محنت سو فیصد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کے مطابق تھی اور پہلے دن سے صحابہ کو مردوں کو عورتوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ لیے اور اللہ کیا فرما رہے ہیں اے پیارے نبی جی آپ کہہ دیجئے اللہ کی طرف بلانا اللہ کے انعامات احسانات اور بڑائی اور قدرت اور صفات کو بیان کر کے اللہ کی پہچان کروانا یہ میری زندگی کا سارا عام اور مقصد ہے یہ کتنا بڑا مقصد جو کتنے بڑے نبی کو دیا گیا جتنے بڑے نبی ہیں اتنا ہی بڑا ان کی زندگی کا مقصد ہے کہ میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں سمجھ بوجھ کے ساتھ اور یقین کے ساتھ یہ میرا راستہ بھی ہے اور جس نے میری اتباع کہہ دیا یہ اس کی زندگی کا مقصد اور راستہ بھی ہے اللہ اکبر اللہ نے اس امت کو کیسے نوازا کہ ہر کلمہ گو کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت میں اللہ نے یہ ذمہ داری اور محنت عطا فرما دی یہ ذمہ داری اور محنت تیئس سال کی مبارک محنت سے صدیوں کا ظلم اور صدیوں کی گمراہی اور صدیوں سے جب انسانیت جہاں اندھیروں میں چل رہی تھی اور جو ظلم کی جہاں ظلم کی چکی میں پس رہی تھی اللہ نے اس عالم کو ساری گمراہیوں اور دلدلوں سے اور اندھیریوں سے پاک کر دیا اور اللہ نے کچھ عرصے میں اپنا دین پوری دنیا میں زندہ کر دیا یہ ایسی برکت والی محنت ہے لیکن میرے محترم دوستوں اور بزرگوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے صدقے اللہ نے اس امت کو چنا ہے کہ آپ کے بعد اللہ کے بندوں کو یہ پیغام کون پہنچائے گا کہ جب بھی کوئی نبی جاتا دوسری کچھ عرصے بعد دوسرا نبی آ جاتا ہر قوم میں اللہ نے ڈرانے والا بھیجا اب قیامت تک آنے والے انسانوں کو کون ڈرائے گا تو اللہ نے اس کا جواب یہ دیا کہ آپ کے ختم نبوت کی وجہ سے ہم نے ایمان والوں کو کلمہ گو کو اس محنت کے لیے چن لیا ہے اور براہ راست اللہ نے حکم دیا اے ایمان والوں اللہ کے دین کے لیے ایسی محنت کرو جیسی محنت کرنے کا حق ہے کہ ایک طرف صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا تو سارے صحابہ نے ایک کہا بلا یا رسول اللہ کیوں نہیں اے اللہ کے رسول آپ نے اللہ کے پیغام کو پہنچا دیا اور اللہ کی دی امانت کو پوری طرح ادا کر دیا اور جیسے محنت کرنے کا حق تھا وہ حق ادا کر دیا یہ جو پوری امت گواہی دے رہی ہے اللہ کے رسول نے آسمان کی طرف اشارہ کیا اللہ فشا تین دفعہ یہ فرمایا اور فرمایا اللہ فلغ شاہد من کو تم میں سے جو بھی جتنی دین کی بات کا گواہ ہو چاہے وہ ایک آیت ہو ایک کلمہ ہو دین کا ایک امر ہو دوسروں تک پہنچا دے یہاں یا, یا عالم علماء کو محدثین کو متقین اور صالحین اور عمل کرنے والوں کو خاص نہیں کیا شاہد جس کو بھی کسی دین کی ایک بات کا پتہ ہے کیونکہ جو اس دین کے معاملے میں سے ایمان کی حالت میں ایک چیز پر بھی چلے گا اور ایمان کی حالت میں چلا جائے گا تو اللہ جہنم سے بچا کر جنت میں اس کو داخلہ عطا فرما دیں گے اور اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ ہے کہ جس نے تمہارا نام مسلمین اللہ کے احکام کے سامنے اپنی گردن کو جھکا دینے والے اپنی خواہشات کو چھوڑ کر اللہ کی چاہت کو پورا کرنے والے اور اپنی بکھری صلاحیتوں کو سمیٹ کر اللہ کو راضی کرنے پر اور اللہ کے دین کو زندہ کرنے پر لگانے والے تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے پوری امت کو اس کے لیے چنا تم بہترین امت ہو اور ایک مجموعہ ایسا ہونا چاہیے جو مسلسل خیر کی طرف بلاتا رہے تو ہم سب کی یہ ذمہ داری اللہ نے آتا فرمائی الخلق عیال اللہ یہ مخلوق اللہ کا کنبا ہے اور ان میں سب سے محبوب اللہ کو وہ ہے جو ان کے عیال کے ساتھ اچھا معاملہ کرے اور اللہ کی مخلوق میں سب سے زیادہ پسندیدہ اللہ کو یہ انسان بنی آدم اللہ کو محبوب ہے کہ فرشتوں کو ان کے سامنے جھکوایا اور ان کو دنیا میں آخرت کی کامیابی حاصل کرنے کے لیے بھیجا تو سب سے یہ محبوب وہ ہے جو ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرے تو انسانوں کی رہبری خیر خواہی اور سب سے بڑی خدمت انسانوں کی یہ ہے کہ ان کے دل میں اللہ کی ذات کا یقین بٹھا کر اللہ کے احکام کے ذریعے اللہ سے لینے والا بنا دینا باقی انسانوں سے ضرورتوں کا پورا ہونا یہ وقتی ہے پانی پلا دیا ایک وقت کی پیاس دیر ہو دور ہو گئی کھانا کھلا دیا ایک وقت کی بھوک دور ہو گئی یا کپڑے پہننے کے لیے دے دیے ایک موسم اس لباس میں گزر جائے گا گھر رہنے کے لیے گھر دے دیا چند عرصے کے لیے وہ کام آئے گا تو یہ وقتی ہی ضرورتیں ہیں لیکن کسی کو اللہ کی طرف بلا کر اللہ سے جوڑ دیا اور اللہ کے احکام سے دین کے ذریعے اللہ سے لینے والا بنا دیا تو اب کسی اور کی ضرورت نہیں اب یہ ہمیشہ ہمیشہ اس سے فائدہ اٹھائے گا دنیا میں بھی فائدہ اٹھائے گا آخرت میں بھی فائدہ اٹھائے گا سب سے بڑی خدمت انسانیت کی کہ اللہ کی طرف بلانا اللہ کی ذات یقین اور ایمان کو ان کے دلوں میں بٹھانا اور ان کو اللہ کے احکام کا تابے بنانا اور احکام کے ذریعے اللہ سے لینے والا بنانا اور پھر یہ امت تو پھر یہ صرف دین پر چلنے کے لیے نہیں اس کو تو دین کی محنت دی گئی ایک ایک فرد کو مردوں کو عورتوں کو بڑوں کو بچوں کو اس محنت کے کرنے والا بنانا یہ ہماری ذمہ داری ہے اللہ نے اس کے لیے ہمیں چنا موشا علیہ السلام اللہ سے بات ہو رہی ہے اللہ رسالت سے نواز رہے ہیں اب معجزہ دے رہے ہیں کہ جاؤ فیرون کی طرف اور جاؤ بنی اسرائیل کی طرف فیرون کو میری طرف بلاؤ تو موسیٰ علیہ السلام دعا کر رہے ہیں اے اللہ میرے ساتھ میرے بھائی ہارون کو اس دعوت والے کام میں شریک کر دے ہاں وہ میری کمر کو مضبوط کرے اور میرا, میرا مددگار ہو تو اللہ کہتے ہیں میں نے تمہاری دعا کو قبول کر لیا اور جاؤ تم دونوں لیکن یہ بہت بڑی نعمت عطا کی ہے اس لیے اللہ فرمتے ہیں اے موسا یہ تو دوسرا تم پر احسان ہے اس سے پہلے احسانات کو تو یاد کرو کہ تم ایک بیوہ کے گھر میں کس حال میں پیدا ہوئے اکیلی تمہاری ماں اس کی گود میں تم اور اس تمہارے ختم کرنے کے لیے فرعون اور اس کی پاپوری فوج اور اس کی حکومت تو ہم نے تمہاری ماں کو وہی بھیجی حکم دیا کہ اس بچے کے لیے ایک صندوق بناؤ اور اس بچے کو اس تابوت اور صندوق میں بند کر دو سندوق میں بند کر کے اس کو دریا کے حوالے کرو اس نے دریا کے موجوں کے حوالے کیا دریا نے ان کی موجوں نے اس صندوق کو لیا اور تمہارے دشمن فرعون کے گھر میں تمہیں پہنچا دیا اور کیسے فرعون کے سامنے تم ہو اور وہ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ یہ تو وہی بچہ ہے جس کے لیے میں نے بنی اسرائیل کے ہزاروں بچے قتل کیے لاؤ اس کو قتل کرو لیکن کیسے میں نے تمہاری حفاظت کی اور جس کے خزانے تمہیں ختم کرنے کے لیے جہاں استعمال ہو رہے ہیں ہم نے کیسے تمہاری ماں تک تم کو لوٹایا اور تمہاری ماں کی آنکھوں کو ٹھنڈا کیا اور لوگوں عورتوں کی پشتانوں کو حرام کر کے تمہاری ماں کی گود میں پہنچا کر ماں کے سینے سے دودھ پلایا اور یہی فرعون اب،, اب ماں کو اپنے خزانے سے تمخواہ دے رہا ہے اللہ اکبر اللہ کیسے کرنے والے تو قرآن کا آدھا صفحہ ہے جس میں اللہ اپنے احسانات گنوا رہے کس بات پر کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی کو اس دعوت والے کام میں رسول بن کر بلانے کام میں شریک ہونے کی اللہ سے درخواست قربان جائیں اس کے کرم پر کہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے تفیل اللہ اپنے نبی سے اپنے حبیب کی امت کو یہ کام دے رہا ہے بلکہ قرآن میں حکم پیارے نبی جی آپ کہہ دیجئے کہ میری زندگی کا مقصد شارہ عام یہ ہے کہ اللہ کی طرف بلاتا ہوں اللہ کا تعارف کراتا ہوں سمجھ بوجھ اور یقین کے ساتھ یہ میری زندگی کا راستہ بھی ہے اور ہر کلمہ گو کا راستہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس کام کے لیے قبول کر لے اور یہ میری زندگی کا مقصد ہے اور پوری کی پوری امت کو توبہ کرا کے اس پر لانا یہ توبہ کرنا اللہ کی طرف رجوع کرنا یہ اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے جی ہاں تم میں سے سب خطا کرنے والے ہیں خطا ہر ایک سے صادر ہوتی ہے لیکن بہترین خطا کرنے والے وہ ہیں جو توبہ کرے اس لیے بھائی سب اس بات کی نیت کریں کہ انشاء اے اللہ پچھلی زندگی کو تو معاف فرما دے اور آئندہ کی زندگی اے اللہ اپنے دین پر چلنے کی اور دین کی محنت کرنے کی اور سارے انسانوں کو اے اللہ تیرے دین کی طرف لانے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے جتنی بڑی ذمہ داری کا احساس ہوگا ہم نیت کریں گے اسی کے بقدر اللہ کی طرف سے تربیت اور قبولیت کا نظام چلے گا ان الاعمال بالنیات اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے اس لئے واپس جانے والے بھی اب یہ نیت نہ کریں کہ ہم دنیا کے کام کاج میں لگیں گے بلکہ یہ نیت کریں کہ ہم تو اب آئندہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی محنت کو مقصد بنا کر کریں گے اور پوری دنیا کے انسانوں تک یہ پیغام پہنچائیں گے اس کے لیے اپنے گھر کے بچوں کو گھر کی عورتوں کو رشتہ داروں کو اور پڑوس والوں کو تیار کریں گے اور اپنی مسجدوں کو اعمال سے آباد کریں گے تو میرے بھائیوں بجرگوں جس طرح مولانا خورشید صاحب کی پیاری آواز میں ہم نے یہ بیان سنا بس مقصد ایک ہی ہے سب مسلمانوں کا لا الہ الا اللہ کی طرف بلانا ہے اسی میں ہماری آخرت کی کامیابی ہے اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے جیساک اللہ